آگے راستہ تنگ ہے، پیچھے سیلابی ریلا زیادہ ہے، تو میرے اللہ نے کہا میرے حبیب تو محمد، تو احمد، تو ماحی، تو حاشر، تو عاقب، تو فاتح، تو خاتم، تو ابو القاسم، تو طہ، تو یاسین، تو مبشر، تو نذیر، تو داعی اللہ، تو سراج منیر، تو ہادی، تو داعی، تو رسول العالمین، تو رحمت للعالمین، تو مزمل، تو مدثر، تو طہ، تو یاسین، تو راشد، تو رشید، تو ناصر، تو منصور، تو مشتبہ، تو مرتضی، تو مصطفیٰ۔ 1177 نام کی کتاب میرے پاس پڑی ہے، میرے نبی کے 1177 نام ایک کتاب میں موجود ہیں۔ اور جس سے اللہ پیار کرے اس سے ہم پیار نہ کریں، کتنے بڑے گھاٹے کا سودا ہے۔ اور جس سے پیار ہوتا ہے اس کی ادائیں خود آدمی اختیار کرتا ہے۔